حال ہے کسی ملاوٹ کی گنجائش میں نہ نہیں سب سے خالی سوال تھا بندہ بھی جانتا ہے کہ میں جو کر رہا ہوں کوئی جانے یا نہ جانے ہو جانتا ہوں معبود بھی جانتا ہے کہ میرا بندہ کیا کر رہا ہوں کتنا عظیم رابطہ ہے کہ انسان کو اس رابطے کی قدر کرنا چاہیے دنیا میں کم ہے ایسے افراد جو اس رابطے کو محسوس کر پاتے ہیں کہ میرے اور میرے پروردگار کے درمیان رابطہ کیا ہے میرے اور میرے مالک کے درمیان رابطہ کیا ہے کوئی شے ایسی نہیں ہے کہ جو اس ذات واجد سے پوشیدہ ہو نہیں وہ ہر حرکت و سکون کو جانتا ہے وہ ہر حرکت و سکون کو جانتا ہے ممکن ہے اس کائنات کے اندر تم صبح سے شام تک کبھی ادھر جاؤ کبھی ادھر جاؤ تمہارے اعضا و جوارے مختلف طریقوں سے حرکت کر رہے ہوں لیکن تمہارے قلبی رابطے کو کسی سے استوار نہیں ہونا چاہیے تمہارے قلبی رابطے کو کسی سے استوار نہیں ہونا چاہیے دنیا کے تقاضے کے تحت انسان صبح سے شام تک بہت سے کام کرتا ہے اور کرے گا تو اس کی مجبوری بھی ہے کہ دنیا کے مختلف لوگوں سے یہ رابطہ قائم کرے کبھی کسی ڈاکٹر کے دروازے پہ نظر آئے گا کبھی کسی انجینئر کے پاس کھڑا ہوا دکھائی دے گا کبھی کسی بڑے آدمی کے پاس نظر آئے گا یہ ساری چیزیں انسان کی ضرورت بن سکتی ہیں اس لیے کہ مالک نے انسان کو ایسا پیدا کیا ہے جو اجتماعی زندگی رکھنے والا ہے یہ غار میں جا کر کے زندہ نہیں رہ سکتا یہ غار میں جا کر کے زندہ نہیں رہ سکتا یہ پہاڑ کی چوٹی پہ جا کر کے انسان باقی نہیں رہ سکتا نہیں اس کو اجتماع چاہیے اس کو انس چاہیے اس کو افراد چاہیے لہذا اس کی فطرت میں ہے اس کی سرش میں ہے کہ یہ دنیا کے درمیان زندگی یہ لوگوں کے درمیان زندگی گزارے لیکن اسی کمال کو اسی مقام پر ہے کہ رہے سب کے ساتھ لیکن دل کسی سے نہ لگے سمانے پائے اگر یہ نہ ہوتا تو مر جاتا نہیں یہی ہے عبودیت کا امتحان ہے
کل بھی رابطہ کسی سے استوار نہ ہونے پائے، خبردار قلب و دل کسی سے ملنے نہ پائے، بلکہ یہ سوچنا کہ اگر وہ چاہے تو اس جیسے کتنے ڈاکٹروں کو بھیج دے، اگر وہ چاہے تو اسی گولی یا کیپسول میں شفا دے جس سے نہیں ہوتی، اور اگر وہ نہ چاہے تو دوا پر دوا کھاتا رہے۔ لیکن کیا مجال، جس نے اس چیز کو محسوس کر لیا، اس نے عبودیت کے تقاضے کو پورا کر دیا کہ جسمانی تقاضوں کے اعتبار سے دنیا میں بہتروں سے رب ہوگا، لیکن روحانی تقاضے کے اعتبار سے کسی ایک سے قلب نہ ملنے پائے گا۔ بس میرا پروردگار، چونکہ وہ ایسا قادر ہے، توجہ کیجیے گا، وہ ایسا قادر ہے کہ جب اپنا کام لینے پر آتا ہے تو دنیا میں کسی کا محتاج نہیں ہے، وہ دنیا میں کسی کا محتاج نہیں ہے، وہ لیڈروں کے طریقے سے نہیں ہے کہ جو ووٹ کی بیساکھی پر کھڑے رہتے ہیں کہ جب تک یہ رائے کی بیساکھی ہے ہے جب ہٹی تو گر گئے، نہیں نہیں وہ ایسا نہیں ہے۔ جب کوئی خدا نہیں مان رہا تھا تب بھی وہ خدا تھا، اگر پوری کائنات سجدہ کرنا چھوڑ دے تب بھی وہ خدا رہے گا، وہ عوام کے خدا کہنے سے خدا نہیں ہوا۔ وہ ایسا وحدہ لا شریک ہے، وہ ایسا قادر مطلق ہے، اگر چاہتا ہے تو دشمن کی گود میں اپنے نمائندے کو پالتا ہے۔ تو یہ بھی نہ سمجھیے گا کہ اسباب ہی سب کچھ ہیں، اسباب کی حیثیت کیا ہے مسبب الاسباب کے سامنے؟ عدو شبت سبب خیر، اگر خدا خواہر، اگر وہ چاہ لے تو دشمن بھی خیر کا سبب بنتا ہے۔ کسی نے کہہ دیا تھا ایک بچہ پیدا ہوگا جو آپ کی سلطنت کو الٹ دے گا۔ کون؟ جو اپنے آپ کو رب کہتا ہے، جو تقاضائے ربوبیت پر قدم رکھنا چاہتا ہے، اس سے ایک عابد نے کہہ دیا اللہ اللہ، ذرا تقاضائے عبودیت اور ربوبیت کو دیکھے، جب انسان عبودیت کو کھوتا ہے تو نتیجہ کیا نکلتا؟ جو اپنے آپ کو رب کہہ رہا ہے وہ فقط رب ہی نہیں، انا ربکم الاعلا، میں تمہارا بڑا پروردگار ہوں، اور اس بڑے پروردگار کے خوف کا عالم یہ ہے کہ ایک انسان کے کہہ دینے پر ایک بچہ پیدا ہوگا جو تمہارے تختے کو الٹ دے گا، گھبرایا ہوا ہے۔ یہ دنیا کی تو ربوبیت ہے جو عوام کی بیساکھی پر ہے، تو وہ اس مالک حقیقی کی ربوبیت ہے، اور وہ دیکھ رہا ہے، اچھا تم اس سے انتظام کر رہے ہو کہ بچے ماں حاملہ نہ ہونے پائے، عالم یہ ہے کہ کوئی خاتون حاملہ نہ ہونے پائے، اگر ہو بھی جائے تو پھر جا کر کے بچے کو نکال لیا جائے، اور اس طریقے سے ہماری سلطنت باقی رہ جائے، توجہ کریں گے، ہماری سلطنت باقی رہ جائے۔ اور پروردگار نے آواز دی، اچھا آپ رب اعلیٰ ہو کر کے ہمارے نمائندے کو آنے سے روکیں گے؟ لفظ کہہ رہا ہوں، آپ رب اعلیٰ ہو کر کے ہمارے نمائندے کو آنے سے روکیں گے تو صحیح، جب ہم اپنے نمائندے کو تمہاری گود میں نہ پلواتے۔ ایک صلوات پڑھتے ہیں محمد اور آل محمد۔ اپنا پوچھنا ہی ہم کو وہی کہا
کیسے آ جائے؟ یہ نبی ہے، اپنے مقام کو پہچانتا ہے، نہ کوئی اس کو اٹھا سکتا ہے نہ یہ کسی کو اٹھائے گا۔ مقام چاہیے، ہمیں سے زیادہ واضح نہ کروں گا۔ آسیہ نے گود میں لیا، بچہ گود میں موجود ہے، فرعون نے پڑھ کر کے گود میں لیا، دیکھو تو بچہ کیسا ہے۔ ادھر گود میں آیا، ایک ہاتھ سے ڈاڑھی پکڑی اور دوسرے ہاتھ سے تماچا، یعنی بتا رہے ہیں اطمینان، دیکھو کہ کچھ اور نہ سمجھنا، میں وہی ہوں۔ گھبرایا جب چہرے پر تماچا پڑا، سوچا کہ یہ وہی بچہ ہے جس کو مجھ سے میں ڈر رہا تھا۔ اللہ اللہ، ایک بچہ اگر قصر شاہی میں آ جائے اور حق پر ہو تو انقلاب پیدا کرتا ہے۔ اچھا امتحان لے لیا جائے، امتحان لے لیا گیا، آگ ہے اور لال ہے، جناب موسیٰ کے سامنے لایا گیا، ہاتھ پڑ رہا ہے، نبوت کا خطا نہیں کرتا۔ جبرائیل نے موڑ دیا، نبی خدا مصلحت یہ ہے، نبی خدا مصلحت یہ ہے، مصلحت سے ہاتھ پڑا، موسیٰ کی جان بچ گئی۔ میں نے واقعہ پڑھ دیا، آپ نے سن لیا، لیکن ایک جملہ ضرور کہوں گا، اے عزیزو، اگر وہ پروردگار اپنی حجت کو بھیجنے پر آئے، اگر وہ مالک اپنی حجت کو بھیجنے پر آئے تو پوری فرعونیت روک نہیں سکتی۔ وہ آنے والا آئے گا، تختے کو الٹے گا۔ صلوات پڑھتے محمد اور آل بھیجنے پر آؤں تو میں تو اتنا بڑا قادر مطلق ہوں، یہ اسباب اسباب سب تمہارے لیے ہیں۔ جب میں سبب بنانے پر آتا ہوں تو دشمن کی گود میں اپنے ولی کو پال دیتا ہوں۔ اور موسیٰ پر اتنے امتحانات، کل کی بات سے بات کے مرتبط کر رہا ہوں، آپ پہلے نظر ہیں، موسیٰ پر اتنے پروردگار کے احسانات۔ اور مالک پوچھتا ہے، موسیٰ تمہیں خبر ہے کہ ہم نے تمہیں اپنا کلیم کیوں بنایا؟ اللہ، موسیٰ تمہیں پتا ہے کہ ہم نے تمہیں کلیم کیوں بنایا؟ تم سے گفتگو کیوں کی؟ موسیٰ آواز دے، پروردگار اس کا راز کیا ہے؟ کہ موسیٰ، ہم نے اپنے سارے بندوں میں دیکھا، توجہ کیجئے گا کل کی گفتگو پر، موسیٰ ہم نے اپنے سارے بندوں میں دیکھا، سب سے زیادہ متواضع ہم نے تم کو پایا۔ اپنے سارے بندوں میں دیکھا، سب سے زیادہ تواضع، انکساری تمہارے اندر ہم نے دیکھی، لہذا تمہیں اس قابل بنایا کہ تم ہم سے گفتگو کرو۔ جو اکڑ کے چلتے ہیں وہ دربار سے نکالے جاتے ہیں، جو سر جھکا کے آتے ہیں وہ لپٹائے جاتے ہیں۔ صلوات پڑھتے ہیں محمد اور آل محمد۔ موسیٰ، ہم نے اس لیے تم کو اپنا کلیم بنایا ہے، آپ کی حدیث ہے، اس لیے ہم نے تمہیں اپنا کلیم بنایا ہے، اس لیے کہ ہم نے سارے بندوں کے دلوں کو کھنگال کے دیکھا، لیکن جو تواضع تمہارے اندر دیکھی وہ کسی اور میں نظر نہیں آئی۔ یہ وہ مالک ہے کہ جس کے سامنے کوئی سر اٹھا کے نہیں جی سکتا۔ نہیں، ہمارے سامنے آدم سے آؤ، ہمارے سامنے انسان بن کے جیو، ہم تمہیں بلند کریں۔ اگر تم خود بلند ہونا چاہو تو پھر ایسا گرو گے کہ دنیا میں نام لینے والا نہ رہ جائے گا، لیکن اگر ہم نے اٹھا دیا تو پوری کائنات گرانے پر آئے تو تمہیں نہیں گرا سکتے۔ تم ہمارے وسیلے سے بلند ہونا چاہو، تمہارے سے کر رہا تھا کہ انسان کو دو حصوں میں تقسیم کیا، ایک کا نام بدن رکھا، ایک کا نام روح رکھا۔ بدنی تقاضے کچھ بھی ہیں، لیکن روح تمہاری کسی اور سے مرتبط نہ ہونے پائے۔ ہمیشہ اپنے مالک سے لو لگانا، یہ سب سے بڑا قادر وہی ہے جب وہ کچھ کرنے پر آ جائے۔ اسی لیے اس نے آواز دی کہ ان اللہ لا ينظر الى ابدانکم واعمالکم بل ينظر الى قلوبکم۔ پروردگار نہ تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے، نہ تمہارے جسم کو دیکھتا ہے، نہیں، وہ تمہاری روح کو دیکھتا ہے، وہ تمہارے قلب کو دیکھتا ہے کہ اس کے اندر کون پایا جاتا ہے۔ نے آواز دی، القلب حرم اللہ لا تسکن فی حرم اللہ غیر اللہ۔ یہ سنو، یہ قلب اللہ کا گھر ہے، خبردار، پروردگار کے گھر میں کسی دوسرے کو مت ٹھہرانا۔ اسے القلب حرم اللہ، اللہ اللہ، لوگ جا کر کے کعبے کا طواف کرتے ہیں کہ جس کے لیے ہے کہ وہ حرم خدا ہے، اور پروردگار دل کے لیے کہہ رہا ہے، مومن کا دل القلب
Thank you.
जरा सा माना करो, कल चुके न कर सका था और बात को आज तो फिर मैं आगे बढ़ाऊ इसी मंजिल पर। ये वही अपमान की मंजिल है क्या इस पर? बे और बे इसको कहते हैं लोगत और डिक्शनरी ने जिस चीज को लिखा है, एक जमीन का एहसास करें कि जो नर्म भी है और हमवार भी है, नर्म भी है और हमवार भी है। नरमी की बुनियाद पर उसमें पौधे निकल आते हैं, नर्म है, सख्त नहीं है, पथरीली नहीं है और हमवार है कि ठोकर नहीं लगती, और उसी के मुताबिक सख्त भी है, हमवार भी है और सख्त भी है। तो इसको एक पांच से ताबीर किया गया, एक लफ्ज और कहा गया है उसको मैं समझ बयान करूँ। एक बात कहते हैं, आपने सुना होगा कि ऊंट के सर में कीड़े पड़ जाते हैं, ऊंट जंगल में जाता है, सर झुका के खड़ा होता है, अपने इलाही डॉक्टर का इंतजार करता है। तो इतना इंतजार तो ऊंट भी समझता है कि वो आएगा जिसको खुदा ने हमारे लिए बनाया। सर झुका के ठहर जाता है, उधर परवरदिगार आलम ने अपने कुदरत से कुछ परिंदों को पैदा किया है जिनकी बिल्कुल मामूली महीन से मिनकार बनाई है जो कैंची और चिमटी का काम करे, और उन परिंदों की गजा यही ऊंट के सर का वो कीड़ा है जो उसके अंदर पड़ जाता है। अब आप देख रहे हैं उसकी कुदरत को, उसके असबाब को। इधर ऊंट जंगल में आके खड़ा हुआ, उधर कीड़ों ने अपने गजा की तलाश में हरकत की, परवरदिगार ने इसको वहां पहुंचाया, उसको यहां पहुंचाया, वो सर पे आकर के बैठा और अपनी मामूली मिनकार से ऑपरेशन शुरू किया। और जो कौन से सुन का इंजेक्शन लगाता है मुझे नहीं पता, लेकिन मामूली मिनकार के जरिए से उसने अपना ऑपरेशन शुरू किया और ये काम शुरू हुआ। ऊंट बिल्कुल सर झुकाए खड़ा है, कायर बैठा है, मुझे नहीं मालूम मुमकिन है यहीं से मसल बनी हो या ऐसे चुप है जैसे सर पर दायर बैठे हैं। सलावात पढ़े ना मोहम्मद और आले मोहम्मद। नमाज पढ़ी, न रोजा रखा, न हज किया, न
نے جہاں کیا دوسرے کوئی فعل اس طرح کے نہیں ہے، لیکن یہ منزل وہ ہے جہاں برابر کے شریک پہلے خود کیا آپ پھر تم سے کہا ان اللہ بے شک اللہ ملائکتہ اور اس کے ملائکہ یصلون علی النبی نبی پر درود بھیجتے ہیں، جب یہ کہہ لیا
نبی سے زور سے گفتگو نہ کرنا، قرآن مجید سورہ حجرات ہے، کہ خبردار نبی کو اس طرح نہ پکارنا جیسے تم ایک دوسرے کو پکارتے ہو، یہ مقام تسلیم کے خلاف ہے۔ کبھی نبی کے آگے نہ چلنا، لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، خبردار کبھی اللہ اور رسول پر مقدم نہ کرنا اپنے آپ کو۔ اس کے معنی یہ ہے کوئی مقدم ہوا تھا، نبی کے سپرد کر دینا اپنے آپ کو۔ اب یہ نہ رہے کہ یہ کیسے اور وہ کیسے، اب جیسے جیسے نبی کہے ویسے ویسے۔ اب اگر بھیجے تو جاؤ، منع کرے تو پلٹو، بلائے تو آؤ، روکے تو رکو۔ اب یہ نہ ہو کہ نبی ادھر بلائے تم ادھر جاؤ، اب یہ نہ ہو کہ نبی کہیں بھیجے تو تم اکڑو۔ نہیں نہیں، اگر جیش اسامہ میں جانا ہے تو جاؤ، وہ بچہ ہی تمہارا، 16 برس کا بچہ ہی تمہارا رہبر اگر نبی نے بنایا ہے تو مانو۔ اگر نبی نے جیش اسامہ میں بھیجا ہے تو جاؤ، اگر نبی نے کہیں بلایا ہے تو آؤ، اگر نبی نے کسی کو دکھا کے منوایا ہے تو مانو، اگر نبی نے کسی کے سامنے جھکایا ہے تو جھکو۔ صلوات علینا محمد اور آل محمد۔ جو ہم نے دیا ہے ملنے کا ہوا ہے پانس کے لیے، جو ہم نے دیا ہے اس میں
صفتیں ہیں اللہ اللہ, یہ چار صفتیں ہیں جو ایک انسان مسلم اور ایک انسان تسلیم شدہ میں پائی جاتی ہیں. اس کا دل بھی مطمئن ہوگا, ذکر الہی کے سامنے تھرتھرا بھی جائے گا, نمازوں کو قائم بھی کرے گا, صبر بھی کرے گا, اور جو اللہ نے دیا ہے اس میں سے کچھ اللہ کی راہ میں خرچ کرے گا. اب مجھے نہیں معلوم کہ وہ بندے کیسے ہیں کہ جو کچھ نہیں سب کچھ اس کی راہ میں دے رہے. یہاں پروردگار نے کہا تھا کہ وہ کچھ ہماری راہ میں خرچ کرتے ہیں, اور ان بندوں کا عالم یہ کچھ نہیں جتنا بھی دیا ہے اکبر سے اصغر تک سب اس کی راہ میں. یہ بندے مقام تسلیم کی کس منزل پر ہیں, کچھ نہیں خرچ کر رہے ہیں بلکہ سب کچھ اس کی راہ میں دے رہے ہیں. اور کہنے والے نے عجب انداز میں کہہ دیا کہ سب کچھ اس کی راہ میں دے کر خالق سے شفیع رہے. سب کچھ کچھ نہیں سب کچھ اس کی راہ میں دے کر خالق سے شبیر کہے. میں ایک لفظ پہلے گزارش کروں پھر اس شعر کو آپ کے سامنے پڑھوں گا کہ پروردگار نے کہا کہ میرے سامنے تسلیم ہونے والے بندوں کی آخری صفت یہ ہے کہ وہ کچھ ہماری راہ میں دیتے ہیں. اس سے آگے بندہ وہا کچھ نہیں سب کچھ دے دیا. اتنا مقام تسلیم پر آیا, اتنا محبت پروردگار جاگزی ہوئی دل کے اندر, اب کچھ نہیں سب کچھ اس کی راہ میں دے دیا, لیکن ابھی بھی مطمئن نہیں ہوا. اللہ اللہ, اگر تاریخ کے صفحے پر ایک بندہ ایسا کوئی دکھا دے گا میں مجلس بننا چھوڑ دوں. عزیزو, ایک بندہ تاریخ کے صفحے پر لے آؤ کہ سب کچھ دینے کے بعد کچھ نہیں, سب کچھ دینے کے بعد بھی ابھی بھی بندہ مطمئن نہیں ہوا. بلکہ شاعر نے کیا حقیقت بیان کی ہے کہ سب کچھ اس کی راہ میں دے کر خالق سے شبیر کہے. جان تو تیری جان تھی مالک, میں نے کیا قربان کیا. جان تو تیری جان تھی مالک, میں نے کیا قربان کیا. حسین اس کی فکر کر رہے ہیں, ارے اکبر اس نے دیا تھا میں نے واپس کر دیا, اصغر اس نے دیا تھا میں نے واپس کر دیا. عابد بھی اگر پروردگار کی مصلحت نہ ہوتی تو اکبر میں تم سے پہلے عابد کو بھیج دیتا, لیکن مالک کی مصلحت یہ ایک نسل امامت باقی رہ جائے. وہ میرا نہیں ہے, وہ خدا کی امانت ہے جو میرے پاس تھا سب دے دیا. اب یہ میری جان ہے یہ بھی میں نے دی, لیکن دی تو اسی کی تھی. جان دی ہوئی اسی کی تھی. حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. اس مقام تسلیم پر کوئی بندہ ہو تو دنیا دکھائے. آپ کہیں گے وہ امام ہیں, ان کی منزل بلند ہے. یقیناً ایسا ہی ہے, ان کی منزل بلند ہے, لیکن جو اس امام کے سائے میں آ جائے اور جو درس تسلیم حسین ابن علی سے سیکھے اور درس عبودیت کو حسین سے لے, وہ بھی اپنا سب کچھ دیتا ہے. مسلم کے چار بیٹے ہیں, تقسیم کر کے دو اپنے ساتھ ہیں, دو ماں کے ساتھ ہیں, دو کربلا میں کام آئے, دو کوفے میں کام آئے. مسلم نے بھی سب کچھ دے دیا. مسلم کی زوجہ نے بھی سب کچھ دے دیا. مسلم تو امام نہیں ہے, مسلم تو معصوم نہیں ہے, مسلم تو امام کے بیٹے بھی نہیں ہیں. ہاں, امامت کے عکس میں پلے ہیں, امامت کی لوری میں رہے ہیں. اس کے بعد اتنا عکس آ گیا کہ سب کچھ اس کی راہ میں دے رہے ہیں. ایسے انسان کو مسلم کہا جاتا جو اپنی قربانی بھی دے رہا ہے, اپنی اولاد کی قربانی بھی دے رہا ہے. آج مسلم کے دو بچوں کو رونا, محرم کی دوسری مسلم کے دو بچے. اور آج کے مسائل میں دو صفتیں ہیں. پہلی صفت تو یہ ہے کہ حسین ابن علی کربلا کی طرف چل رہے ہیں, چلتے چلتے ایک مرتبہ راہوار نے قدم روکے. حسین نے جھک کے دیکھا
और जाके अपराध में पूछ कर जमा करना होगा। ऐसा नहीं कि हुसैन नहीं जानते, बता रहे हैं मेरी मंजिल को मेरा जानकर भी पहचानता है। पूछो इस जगह का नाम क्या है। अगर बदले लब्बास गए तो यसद के कुछ लोगों को बुला के लाए। मैं जमीन को क्या कहते हैं का मौला नैनवा कहते का कोई और नाम भी है का गाजरिया कहते हैं का कोई और नाम भी है का शत के फराब कहते हैं। बताने वाले खामोश हो जा का कोई और नाम भी है का मौला कर को बला भी कहते हैं। इतना सुनना का आवाज दी इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। हा हुना महल रिकाबना हा हुना कुतला रिजालना व हा हुना तुबिहा अतफालना। अरे यही वो जमीन है जहां हमारे खेमे लगेंगे, यही वो जमीन है जहां हमारे मर्द कत्ल होंगे, यही वो जमीन है जहां हमारे बच्चे सिपाह होंगे। ये अब्बास महफिलों को बिठा दो, ये अब्बास खेमों को लगाओ। जो अजीज तो महफिलें बैठ गई, बीबियां उतरने लगी, इधर सैन अपने पहला कदम जमीन पर रखा। उधर करबला में आंधी चली, खाक उड़ के ज़ैनब के सर पर आई। शहजादी ने भाई को बुलाया, भैया ये कौन सी जमीन है भैया। ज़ैनब क्या हुआ। कहा भैया जैसे ही मैंने कदम रखा है दिल घबरा रहा है। अरे ज़ैनब का दिल न घबराए तो किसका घबराए। ये भैया कहीं और चलने का इरादा नहीं है। कहा ज़ैनब ये जमीन हमारे लिए बनाई गई, हम इसके लिए बनाई गई। ए शहजादी ये खाक उड़ के कह रही थी बीबी जब चादर न रहे तो घबराना नहीं, हम पर्दा करेंगे। दूसरी मंजिल मसाइब की, कल बाप का मातम किया था, आज बेटों का क्रिया कर लो। ए अजीजो जैसे मासूम बच्चे ये दिखे, जितनी मजलूमी यहां नजर आई हमने कहीं न देखी। और इन बच्चों के मसाइब को मालिस सिप्तैन ने लिखा, मोहम्मद बाकर मजलिसी ने बिहार में लिखा, शेख सदूक ने अपनी अमाली में लिखा। वो कैसे नामुराद हैं इस पर शक कर रहे हो। ये तीन मोतबर जगहों से आपके सामने नकल कर रहा हूँ। शेख सदूक अलल्लाहु मकामा कि जो सुतून बन गया मिल्लत शियत के लिए, उसने अपनी मायली में लिखा कि मुस्लिम के साथ दो बच्चे हैं, एक का नाम मोहम्मद है, एक का नाम इब्राहिम है। जब मुस्लिम को खतरा हुआ तो काजी शुरह के हवाले बच्चों को कर दिया, इसलिए कि मुख्तार गिरफ्तार हो गए हैं, हानी गिरफ्तार हो चुकी है, मुस्लिम अकेले हैं, बच्चों को लेके कहां फिरे। काजी शुरह के हवाले करके मुस्लिम कूफे में सो गए। इब्ने ज़ियाद को यह इत्तला मिली कि मुस्लिम के साथ दो बच्चे भी थे। इब्ने ज़ियाद ने मुनादी कराई जिसके पास दो बच्चे हों हाजिर करें वरना उसका खून बहा दिया जाएगा। काजी शुरह बच्चों के पास आया, ला करके रोने लगा। ये बच्चे समझ गए मामूली बच्चे नहीं है, ये खानदान इमामत के पले है, का काफी खैरियत तो है। का बच्चों तुम यतीम हो गए, तुम्हारा बाबा मारा गया। छोटे भाई ने बड़े भाई को देखा, बड़े भाई ने छोटे भाई को देखा, गले में बाहें डाल दी। भैया जज़ाकल्लाहु लबी, अरे खुदा बाप के गम में तुम्हें सब्र दे। मक्तल के फिक्र हैं कि इन बच्चों की उम्र 10 बरस से कम है, इन बच्चों की उम्र 10 बरस से कम है। ये दोनों छोटे छोटे बच्चे शुरह के यहाँ हैं। उसने ये भी बताया कि इब्ने ज़ियाद ने तुम्हारी गिरफ्तारी का आर्डर जारी कर दिया है, तुम्हारी गिरफ्तारी का हुक्म जारी कर दिया है, लेकिन
زیاد کے سپاہیوں نے بچوں کو گرفتار کر لیا, ابن زیاد کے سامنے لایا گیا, اس نے قید خانے کا حکم دے دیا, بچے قید ہو گئے. مجھے نہیں معلوم یہ بچے کتنے دن تک قید رہے, مجھے نہیں پتا. ایک دن ایک بھائی نے دوسرے بھائی سے کہا, آؤ چلے زندان بان سے بتائیں تو کہ ہم کون ہیں. اس کا نام تھا مشکور, جو زندان بان تھا, آل محمد کا چاہنے والا تھا. اپنا حسب و نسب بتایا, اس نے ہاتھ کو جوڑا, بچوں ہمیں یہ معلوم نہ تھا, یہ انگوٹھی لے لو, قادسیہ چلے جاؤ, ہمارے بھائی کو دے دینا, یہ راستہ ہے, اس سے بتا دینا, وہ تمہیں مدینے پہنچا دے گا. انگوٹھی لی چلے, رات بھر چلے, صبح اپنے آپ کو کوفے میں پایا. بس آخری منزلیں پہنچ رہو گے عزیزوں, جب یاد آئے تو مسلم کو فرصہ دے دینا. ایک کوفے میں سونے والے مسلم, آؤ مولا, یہ آنسو حاضر ہے. صبح ہوئی ایک درخت پر چڑھ کے بیٹھ گئے. ایک کنیز پانی لینے کے لیے آئی, پانی میں دو معصوم پھول کا عکس دیکھا, دیکھا تو بچے بیٹھے ہیں, مہربانی کا احساس دلایا. بہت دن کے بعد نرم لہجہ سنا تھا, اوپر سے نیچے اترے اور لے کر کے اپنی ملکہ کے پاس آئی. ملکہ نے بچوں کو دیکھا, بڑے خوبصورت بچے ہیں, تم کون ہو؟ کہا, ہم تیرے نبی کی ذریت ہیں. اب مسلم کے دو بلال ہیں, سینے سے لگا لیا, آؤ بچوں آؤ, کھانا دیا. مدتوں کے بعد بچوں کے لیے جا کے تہخانے میں بستر بچھا دیا, دونوں بچے نرم بستر پر پہلی مرتبہ لیٹ رہے ہیں جب سے ماں سے چھٹے تھے. ابھی تھوڑی سی رات گزری تھی کہ حارث آیا, حارث اسی مومنہ کا شوہر. ہانپتا کانپتا ہوا پریشان پہنچا, کہ خیریت تو حارث کیا ہوا؟ کہا, تجھے نہیں معلوم, مسلم کے دو بچے قید سے فرار کر گئے, ان کی گرفتاری پر بہت زیادہ انعام رکھا گیا ہے, میں دن بھر ڈھونڈتا رہا لیکن بچے نہ ملے, تھک کر کے عاجز ہو گیا, کاش مجھے مل جاتے کہ میں انعام لے لیتا. اتنا سننا تھا, مومنہ نے دل تھام لیا, پروردگارا میرے مہمانوں کو بچا دے. حارث کھانا کھا کے بستر پہ گیا, ابھی لیٹا ہی تھا, ادھر دونوں بھائیوں نے خواب میں دیکھا کہ پیغمبر آئے ہیں, مولا کائنات, روایت کے فقرے ہیں, پیغمبر ہیں, مولا کائنات ہیں, امام حسن ہیں, امام حسین ہیں اور مسلم ہیں. وہ پیغمبر کہہ رہے ہیں, مسلم تم نے بچوں کو اکیلا کیسے چھوڑ دیا؟ اے مسلم, تمہیں کیسے اس پر صبر آیا کہ بچوں کو اکیلا چھوڑ کے چلے آئے؟ بھائی کی آنکھ کھلی, دوسرے بھائی کو جگایا, خواب بتایا, کہا, بھیا ہم نے بھی یہی دیکھا ہے. کہا, بھیا ایسا لگتا ہے اب آخری وقت آ گیا. دونوں نے گلے میں باہیں ڈالی, رونا شروع کیا, آوازیں گریا, حارث کے کانوں تک پہنچی. گھبرایا ہوا اٹھا, ارے یہ بچے کون رو رہے ہیں؟ زوجہ نے بہانہ کرنا چاہا, چراغ بجھا دیا, ڈٹولتا ہوا اس جگہ تک آیا جہاں دونوں بھائی گلے میں باہیں ڈالے تھے. تم کون ہو؟ کہتے ہیں, ہم تمہارے مہمان ہیں, ہم تمہارے نبی کی ذریت ہیں, ہم مسلم ابن عقیل کے لال ہیں. ایسا تماچا مارا کہ بچہ زمین میں گرا. مشکل کس کے باندھی, بس آخری مراحل عزیزو, دونوں کی مشکل کس کے باندھی, لے کر کے چلا. صبح ہوئی, لے کر کے فرات کے کنارے آیا, غلام کو دیا, ان بچوں کو لے جا, دونوں کے سر قلم کر کے میرے پاس لیا. بچوں کو غلام لے کر کے چلا, ایک مرتبہ بچے نے غلام کا چہرہ دیکھا اور کہا, تیرے چہرے کی سیاہی بلال سے کتنی ملتی ہے؟ اتنا سننا تو غلام نے کہا, تم بلال کو کیا جانو؟ کہا, ہم نہ جانیں گے تو کون جانے گا؟ ہمارے جد کا محسن تھا بلال. کہا, تم کون ہو؟ کہا, ہم مسلم کے بچے. تلوار کو پھینکا, ہم سے یہ نہیں ہو سکتا. فرات
بیٹا لے کر کے چلا. بچوں نے پھر ایک جملہ کہا, اے جوان تجھے اس پر ترس نہیں آتا کہ اپنی جوانی کو جہنم میں جلا دے؟ جوان سمجھے گا تم کون ہو. بچوں نے پھر حسب نصب بتایا. بیٹا اکڑ گیا, اے بابا تم کس کو مارنے کے لیے لائے ہو؟ کہا تم میرے حکم سے عدولی کرے گا؟ کہا نہ میں قتل کروں گا نہ تجھے کرنے دوں گا. اتنا سننا تھا تلواریں چلی, بیٹا مارا گیا. بیٹے کو مرتے دیکھا, بچوں کو شہادت کا یقین ہو گیا. سہار اس کی زوجہ دیکھ رہی ہے, ہاتھ جوڑے ہوئے, اے بچوں معاف کر دینا, مجھے یہ معلوم نہ تھا. اے میری پسے پردہ سننے والی ماؤں بہنوں, خدا تمہاری گودی سلامت رکھے. ہائے مسلم کے بچے. لو عزیزو حارث لے کر کے چلا. اے میرے بچوں, میرے سامنے سننے والے بچوں, مسلم کے بچوں کی سیرت دیکھو گے کیا ہے. یہ 10 برس سے کم کی عمر ہے, 8, 9 یا 7-8 برس کی عمر ہے جب مرنے کا یقین ہو گیا. کہ حارث حارث ہم کو لے چل کے بیچ لے, اس سے قیمت لے لے. کہا نہیں. کہ ہم کو زندہ ابن زیاد کے سامنے لے چل. کہا نہیں. کہا جب کچھ نہیں مانتا تو 2 رکعت نماز کی مہلت دے دے. باپ سے سیرت کو ملاؤ, باپ نے بھی یہی کہا تھا, اللہ خدا کے سامنے تسلیم ہونے والے نہ بزرگی دیکھتے ہیں, نہ جوانی دیکھتے ہیں, نہ بچپنا. کہ 2 رکعت نماز کی مہلت دے دے. نماز کی مہلت ملی, ننے ننے ہاتھوں سے فراز سے وضو کیا.